पुलिस सायरन की आवाज़ करीब आती जा रही थी। कैफेटेरिया में भाग-दौड़ मच चुकी थी। ये जगह कराची शहर की एक मशहूर जामिया के सामने का मेन डोर था, जहाँ पर 15-20 पुलिस की गाड़ियाँ आगे-पीछे सायरन बजाती तेज़ी से अंदर दाखिल हो रही थीं। सिर्फ चंद सेकंड्स लगे होंगे। तमाम तलबा के बाहर निकलने पर पाबंदी लगा दी गई। पुलिस एहलकार टोलियों की सूरत अस्सर से लेस गाड़ियों से छलांगे मारते मेन डोर पर उतरने लगे। उनके मजबूत जूतों से पैदा होता शोर दूर दूर तक सुना जा सकता था। पल भर में पूरे इलाके को सील कर दिया गया। पुलिस की भारी नफरी जामिया के अंदर तैनात कर दी गई। तलबा को क्लासेस के अंदर जाने और बाहर निकलने की इजाज़त नहीं थी। आधे पुलिस एहलकार ने जामिया के गिर्द डेरा डाल रखा था और आधी पुलिस जामिया के बिल्कुल सामने बनी कैफेटेरिया में घुस गई। कैफेटेरिया के पिछले हिस्से में एक तंग गली थी, जिसके अंदर एक गोल सीढ़ियां चढ़ने से कैफेटेरिया की दूसरी मंजिल का एक कोने वाला कमरा था। स्टोर नुमा छोटा सा कमरा, जहां लगभग 20-30 अफराद जो कि जामिया के ही तलबा मालूम होते थे, मुख्तलिफ मंशियात के इस्तेमाल के साथ जुआ लगाए लुफ्तंदोज हो रहे थे। एक 35 साल मर्द सिगरेट सुलगाए 3-4 अफराद के साथ बैठा पत्ते खेल रहा था। सिगरेट का धुआं बंद कमरे में मरगोले उड़ा रहा था। हमसे जीत न सकोगे तुम बाबू। वो आदमी बेहंगम कहका लगाते गाँव तकिए से टेक लगाता मसरूर सा बोला। छोटे साहब, छोटे साहब। वो वो पप पप 17-18 साल का एक लड़का भोली सांसों समेत बात करने की कोशिश में हलकान हो रहा था। इस क्षण में भी पसीने में शराबोर वो किसी अनहोनी का पता दे रहा था। उसकी हालत से बाखूबी अंदाजा लगाया जा सकता था कि वो बहुत भाग कर यहाँ तक पहुंचा है। पप क्या? भोंग भी? क्या हुआ है? ये दो हाथ झड़कर तेरी बोलती खुलवाऊं। चंद सात कबल वाली मसरूरियत अब गायब थी। भोंग भी? 2-3 मोटी गालियों से नवाज से वो लकड़ी के पलंग से नीचे उतरा। छ छोटे साहब, पुलिस की रेड पड़ रही है कैफेटेरिया में। वो पिछले हिस्से की तरफ से किसी भी वक्त पहुंच सकते हैं। उससे जल्दी जल्दी कहते बात मुकम्मल की। छोटे साहब के धारने की बिना पर तकरीबन तमाम लोग ही उनकी जाने मतवज्जा हो चुके थे। छोटू की बात पर वहां मौजूद तमाम तलबा घबरा गए। क्या? छोटे साहब ने हैरान होते कहा, फिर अचानक बड़ा सा थैला उठाकर सबको मुहातिब करते बोला। जल्दी करो, जल्दी से जो भी है इसमें डाल दो। कार्ड्स, हेरोइन के पैकेट्स, पत्थर और पाउडर की सूरत में मौजूद कोकीन और आइस का इस्तेमाल करते अफराद ने फौरन अमल किया, मगर शीशा पीते अफराद के लिए मसला था। अभी तो ओपियम और भंग ट्रंकुलाइजर के कस्टमर्स नहीं आए थे, वरना मसला और बढ़ जाता। आइस का इस्तेमाल करने वालों ने भी अभी तक सिरिंज के जरिए उसे अपनी रगों में नहीं उतारा था। उन्होंने वो हुक्के उठाकर कमरे के सामने वाली दीवार के पास बने शेड के नीचे रख दिए, जो छोटे से किचन का मंजर पेश कर रही थी। वहां पर ही थैला भी छुपा दिया गया और खाली कत्ते के डब्बे और कचरा ऊपर लाद कर कार्रवाई मुकम्मल की। इस सब में तकरीबन 3 मिनट भी बामुश्किल लगे होंगे। तमाम अफराद नीचे तंग सड़क में गोल दायरे की शक्ल में बैठ गए और बीच में कोल्ड ड्रिंक की खाली बोतल रख ली। अचानक से कदमों की तेज तेज आवाज़ उसी सिमत में आने लगी। छोटे साहब के इशारे पर सबने अपने चेहरे हशाश बशाश बनाने की मुमकिन कोशिश की। उठो सब, क्या कर रहे हो यहाँ? तमाम पुलिस एहलकारान उनको घेरने लगे। कुछ उस संग कचरे से भरी गली के कोने कुतरों की तलाशियां लेने लगे। सर, हम तो फ्री पीरियड के बायस यहाँ तफरी को आए थे। 22 साल के लड़के ने डरते डरते कहा, जिसका कॉलर अभी तक पुलिस वर्दी में मलबूस एहलकार के हाथ में था। इस गंदगी में तुम लोग फ्री पीरियड गुजारते हो? जामिया में जगह कम पड़ गई है क्या? धाड़ कर सवाल करने पर वहां खड़े उसी की उम्र के लगभग तमाम तलबा काम कर रह गए थे। ऊपर की भी तलाशी लो। यस सर। धड़ धड़ की आवाज़ से 7-8 पुलिस एहलकार गोल गोल सीढ़ियां चढ़ते दूसरी मंजिल पर बने कमरे में घुस गए, जहां जगह जगह रैपर्स, प्लास्टिक की थैलियां, खाली बोतलें, टूटी फूटी कुर्सियां और एक लकड़ी का तख्ता पड़ा था। अंधेरा ही अंधेरा। रोशनी की चंद लकीरें एक रोशनदान से आ रही थीं, मगर नाकाफी मालूम हो रही थीं। कुछ मिला? नीचे मौजूद अफसर शायद उनसे ओहदे में बड़ा था, तभी हकमाना लहजे में दूसरी मंजिल के सीने पे खड़े बारूदी साथी से दरियाफ्त किया। नो सर। उसके जवाब पर एसपी वहाज खुद अंदर चला गया। नामुमकिन, ऐसा नहीं हो सकता। इत्तला के मुताबिक मंशियात की फरोख्त में इस अड्डे का बड़ा हाथ है। हमारी इंफॉर्मेशन गलत नहीं हो सकती। उसकी आवाज़ हद से ऊंची थी। यहाँ पर तलाश किया? एसपी वहाज ने स्टिक से 2-3 गत्ते के डब्बे हटाते कहा। सॉरी सर, जल्दी चेक करो।
نہیں سر، یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تمام افراد نے مل کر وہ جگہ خالی کر دی، مگر وہاں کچھ بھی نہ دیکھ کر ایس پی وحاج کا سارا جوش مان پڑ گیا۔ مایوسی نے پل بھر میں اس کے چہرے کا احاطہ کیا تھا۔ چلو۔ اس کی مردہ سی آواز پر تمام پولیس اہلکار نیچے اترنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ساری پولیس وہاں سے روانہ ہو گئی۔ ہر کوئی حیرانی سے کھڑا اس معجزے پر ششدر تھا۔ ایسا کیسے ممکن تھا؟ کتنی سخت ریٹ کے باوجود وہ تھیلا ان کے ہاتھ نہیں لگا تھا۔ یہ تو ناممکن سا تھا۔ پولیس کے جاتے ہی تمام طلبہ نے سکھ کا سانس لیا، مگر خطرہ ابھی ٹلا نہیں تھا۔ پولیس کسی بھی وقت واپس آ سکتی تھی، اس لیے مزید 1 گھنٹے تک کوئی اوپر نہیں گیا تھا، نہ ہی اپنی جگہ سے ہلا تھا۔ یہاں تک کہ گھر گھر میں موجود ٹی وی پر نیوز اینکر کے تحت پولیس کی اس ریڈ کے بارے میں ناکامی کی اطلاع عوام تک پہنچ چکی تھی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ منشیات کی فروخت میں دن بدن اضافے کے باعث آج کراچی کی مشہور جامعہ کے سامنے بنے کیفیٹیریا میں ہونے والی ریڈ ناکام ثابت ہوئی۔ ساتھ ہی یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ ریڈ ایس پی وحاج اور AIG شہاب ملک کی زیر نگرانی ہوئی۔ نہ صرف جامعہ بلکہ سرکاری اور نجی تمام تعلیمی اداروں اور ان کے آس پاس موجود ہوٹلز، کیفیٹیریا اور دکانوں پر بھی چھاپا مارا گیا، مگر سوائے ناکامی کی کچھ ہاتھ نہ آیا۔ اس ناکامی پر DIG ریحان شاہ کا میڈیا سے حوصلہ افزا خطاب۔ وہاں پر موجود طلبہ میں سے کسی ایک نے یہ ویڈیو پلے کی تو سب کی سانسیں بحال ہونا شروع ہو گئی۔ چھوٹے صاحب، شکر کرو کل رات ہی مال ڈلیور کر دیا تھا، ورنہ 5 کلو ہیروئن اور خیبر پختونخوا بھیجی جانے والی کرسٹل پکڑی جاتی تو آج ہم سلاخوں کے پیچھے جاتے۔ چھوٹوں نے رازداری سے کہا۔ چل اوپر جا کر دیکھیں یہ معجزہ ہوا کیسے۔ چھوٹے صاحب فوراً اٹھ کھڑا ہوا، پھر جاتے جاتے پلٹا۔ چلو تم سب بھی خالی کرو اڈے کو، اور ہاں آج بچا لیا، مگر جس کا ادھار رہتا ہے کل تک لے آئے، ورنہ پولیس کے ہتھے چڑھانا خوب آتا ہے چھوٹے صاحب کو۔ وہ نخوت سے پھنکارا۔ چھوٹے صاحب وہ جو چھوڑا ہے دے دو نا، مہربانی ہوگی، ورنہ پورا دن بے چین گزرے گا۔ 23 سال کا نوجوان بیچارگی سے فریادی لہجے میں بولا۔ اے چل نکل، تو 2 بار ادھار نشہ لے چکا ہے، کرسٹل تو اب تجھے کسی قیمت پر نہیں دینی، اوقات ہے نہیں، اور نشہ بھی سب سے مہنگے والے کرنا ہے، چل دفع ہو یہاں سے۔ چھوٹے صاحب کی اس ضلالت پر بھی وہ مسکین صورت بنائے ہاتھ پھیلائے کھڑا تھا۔ نشے کا نام ایسے ہی تو نشہ نہیں رکھا گیا، ایسی لت لگ جائے تو انسان کہیں کا نہیں رہتا۔ اس نوجوان کو بھی اس کی عادت ہو چکی تھی۔ حیرت، عزت نفس، پیسہ سب داؤ پر لگا کر 2 چمچ سفید پاؤڈر کھانے سے اس کو چین آ جاتا، قرار سا آ جاتا، سکون میسر آنے لگتا۔ ابے ہٹ۔ چھوٹے صاحب اسے 2-3 گالیوں سے نوازتا اور دھکیلتا کول سینے چڑھ گیا۔ چھوٹو نے بھی اس کی تقلید میں قدم بڑھائے، اوپر پہنچتے ساتھ ہی اسے تیزی سے شیڈ کے نیچے جھانکا۔ وہ جگہ خالی دیکھ کر چھوٹے صاحب کو حقیقتاً پریشانی نے آ گھیرا۔ یہ کھیل بڑا جان لیوا تھا، کوئی تھا جو ان کے اس راز سے آشنا ہو چکا تھا۔ اس کھیل میں تو قدم قدم پر موت گھات لگائے بیٹھی نظر آتی تھی۔ کہیں تم اسے تو تلاش نہیں کر رہے؟ آواز قدرے صاف اور بھاری تھی، چھوٹے صاحب کو کرنٹ لگا تھا۔ وہ جو شیڈ کے پاس نیچے بیٹھا تھا 440 وولٹ کا جھٹکا کھاتے اٹھا۔ کمرے کے بیرونی دروازے کے اندر کھڑا ایک وہ کوئی ہیولا سا دکھ رہا تھا۔ چونکہ کمرہ پورا اندھیرے میں ڈوبا تھا اور باہر دن کی روشنی تھی، تو ایسے میں وہ پیچھے سے آنے والی روشنی دروازے میں اس طرح مضبوط کثرتی جسم کے حامل 6 فٹ 2 انچ قد کے ساتھ ایک ہاتھ میں چھوٹے سے 2-3 پیکٹس کو اچھالتے شخص سے ٹکراتی کمرے میں گھس رہی تھی۔ کون ہو تم؟ چھوٹے صاحب کی آواز سے خود بخود گھبراہٹ نمودار ہونے لگی۔ میں کون ہوں؟ بھاری آواز ایک بار پھر گونجی۔ وہ چند قدم آگے بڑھا، اب کمرے کے وسط میں کھڑا وہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ شانوں سے 1-2 انچ نیچے آتے سیاہ گھنگھرالے گھنے بالوں پر گرے رنگ کا رومال مسلط کے انداز میں باندھے، دونوں ہاتھوں میں چوڑے چوڑے بینڈز اور باریک سی 2-3 تاروں نما بریسلٹ پہنے، آنکھوں میں بھر بھر کے سرما ڈالے، گہرے سبز رنگ کے گھٹنوں تک آتے کرتے کے ساتھ جین سے ملبوس۔ وہ آدمی کوئی 26-27 سال کا ہوگا۔ اس کے ایک ہاتھ میں وہی تھیلا تھا، مگر ابھی اس کا منہ کھلا ہوا تھا، اور 2-3 ہیروئن کے پیکٹس اس کے ہاتھ میں موجود تھے، جنہیں سرکس کے جوکر کی گیندوں کی طرح ہوا میں اچھالتا وہ محسوس ہو رہا تھا۔ میں ایگل ہوں۔ کراخت مغرور بھاری مردانہ آواز سے جواب دیتے اسے وہ پیکٹس چھوٹے صاحب کے منہ پر دے مارے۔ آپ بھی ہمیں ابھی لگانے ہیں، پلیز ہیلپ کر دو نا، وہ ایک جاٹ ہاتھ میں پکڑے کھڑی ملتجی لہجے میں کہہ رہی تھی۔
बस कर जाओ गुड़िया, हर चीज़ की हद होती है। तुमने तो पूरी दीवार पे अजीबोगरीब एग्जाम के पत्रों के चार्ट्स लगाकर पूरे कमरे का सत्यानाश कर रखा है। साइका ने चंद तयशुदा कपड़े अलमारी में रखते हुए कहा, आपने भी तो बुड्ढों वाले नॉवेल्स और सफरनामे बुक शेल्फ में भर रखे हैं। हमने कुछ कहा कभी? सबके अपने अपने शौक होते हैं। खबरदार, जो मेरी बुक्स को बुड्ढों वाली कहा तो। साइका ने अलमारी का पट जोर से बंद करते चारहाना अंदाज से उंगली उठाए कहा, गुड, वेरी गुड। हमारे तरनजब मरचान, जरकून, हीरे, टर्क्वाइज, मानिक, नीलम, अखराज, अकीक के बारे में कुछ भी कहें और हम आपकी कुतुब की शान में एक हुर्फे गुस्साखी न इस्तेमाल करें। बहुत खूब। वो चिढ़कर गोया हुई, सब पत्थर तो तुम लगा चुकी हो, अब ये कौन सा है? साइका ने मुस्कुराहट दबाते पूछा, ये मरकत है। और खबरदार, जो आपने इसके बारे में कुछ कहा तो। वो मुंह बिगाड़ कर बोलती चार्ट खोलकर उस पर हाथ फेरने लगी, जहाँ गहरे सब्ज रंग के 2-3 पत्थर चकमकाते हुए बहुत खूबसूरत बनाए गए थे। बिलाशुबा ये 8 आंखों को खीरा कर रहा था। मरकत, ये कौन से पत्थर का नाम है? मैंने तो कभी नहीं सुना। वो उसके हाथ से चार्ट पकड़कर देखती गोया हुई। है, सुना तो आपने टर्कोइस और मानिक के बारे में भी नहीं था। वो शाने बेनियाजी से कहती उसके हाथ से चार्ट लेकर सामने वाली दीवार के पास आ खड़ी हुई, जहाँ उसी तरह के बहुत से पत्थरों के चार्ट्स लगे थे। कुछ ऑयल पेंट से बने थे तो कुछ कंप्यूटराइज से। टर्कोइस फिरोजा को इंग्लिश में कहते हैं क्योंकि ये मुल्क टर्क्स यानी रोम में ज़्यादा पाया जाता है, और मानिक याकूत को हिंदी में कहते हैं। इसमें तुम्हें पेलिस याकूत बहुत पसंद है, ये नीलगो आसमानी वाला। साइका ने चार्ट पर हाथ रखते कहा, जिससे वही पत्थर बना था जिसका वो जिक्र कर रही थी। ये सब हमने आपको बताया था तभी पता है, वरना पहले तो आपके इल्म में ये सब नहीं था। वो चिढ़ाने वाले अंदाज में कह रही, चार्ट का दीवार पे एंगल लेने लगी। अच्छा, याद तो था ना, मगर तुम्हें तो वो भी नहीं होगा। चलो बताओ, चलते हो तो चीन को चलिए। मैं जो चाइनीज में शुक्रिया कहना बताया था वो कैसे कहते हैं? साइका ने मसूरी भरमी का तासुर देते हुए कहा, शे। वो अपनी असली लापरवाह अंदाज से बोली। साइका का मुंह खुल गया। हमें नी हाओ, जिसके मीनिंग हेलो के हैं, वो भी पता है। और ये भी कि इब्ने इंशा ने चाइनीज के 500 अल्फाज सीखे थे अखबार पढ़ने के लिए। आप ही, आप नीलम इब्रार की जहानत को डिग्रेड नहीं कर सकती। वो फर्सी कॉलर छाड़ते बोली, इतनी ही जहानत और सलाहियत है तो खुद ही लगा लो इन्हें। मैं जा रही हूँ कबाब फ्राई करने। आहिल आ रहा है और उससे कबाब और तुम्हारे हाथ की चाय कितनी पसंद है ये तो तुम जानती ही हो, प्यारी गुड़िया। साइका ने शरारत से उसकी थोड़ी पकड़कर हिलाई और मुस्कुराते हुए कमरे से निकल गई। आप ही, इट्स नॉट फेयर। आप ही। उसकी तमाम आवाज़ों को नज़रअंदाज करती साइका नीचे चली आई, जहाँ ड्राइंग रूम से आहिल की आवाज़ आ रही थी। साइका भी अंदर चली आई। अस्सलाम वालेकुम। उससे होले से सलाम किया तो आहिल ने मुस्कुराते हुए सर को जंबिश दी और फिर से दादू के साथ सिलसिला कलाम जोड़ लिया। नहीं दादू, मैं नहीं किया था। ये रेड तो मुझसे सीनियर ऑफिसर्स ने की थी। मेरे इल्म में ये बात बिल्कुल नहीं थी। ग्रेड 18-19 के ऑफिसर्स ने मंशियात की स्मगलिंग और फरोख्त के खिलाफ आज मुख्तलिफ जगहों पर ऑपरेशन किया है, मगर 2-3 मामूली नशावरों के अलावा कोई कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। और आसानियत से कह रहा था। अचानक ही ख्याल आ गया पुलिस को। वैसे तुझे क्यों नहीं पता था? तू भी तो उसी इदारे का है ना? दादू ने चश्मा नाक पर टिकाते आहिल को घुरा। दादू, मैं 17 ग्रेड का हूँ और कई बार पुलिस के बड़े ऑफिसर्स ऐसी खुफिया रेड करते हैं कि इदारे की निचली पोस्ट पर मौजूद अफराद भी बेखबर होते हैं, ताकि उनकी वफादारी का भी इम्तिहान लिया जा सके। आहिल ने मजाकती जवाब दिया। हाय। दादू मुंह पर हाथ रखते हुए, नहीं मियाँ, तूने कौन सी बेवफाई कर दी उन अफसरों के साथ? तू भी तो ऊपर के अफसरान में से हो ना? उनकी बात पर आहिल ने बामुश्किल तमाम अपने मुंह के बिगड़ते साविये दुरुस्त किए। जी दादू, मैं सीनियर ऑफिसर्स में से ही हूँ, एएसपी आहिल असरार। मगर अभी नया नया तो अपॉइंट हुआ हूँ और सीनियर्स में से मेरा ग्रेड सबसे कम है, इसीलिए। और कुछ अफसरान को शक था कि जूनियर पहले ही रेड और ऑपरेशन की न्यूज़ रिलीज कर देते हैं, तभी उसे खुफिया रखा गया था। एक बार फिर उससे वसाहत दी तो कबाब और कोल्ड ड्रिंक ट्रे में रखे अंदर आती साइका मुस्कुराए बगैर न रह सकी। अरे साइका, मेरे बच्चे, भाई के लिए चाय ला। ये अंग्रेजी मशरूब पी पी कर
یوں صحت خراب کروا رہی ہے بیچارے کی۔ وہ جیسے ہی سینٹرل ٹیبل پر ٹرے رکھ کر سیدھی ہوئی تو دادو نے نیا نسخہ نکال دیا۔ ڈرائنگ روم سادہ سا مگر منفرد تھا۔ ہلکے آسمانی رنگ کے صوفے جو دو دیواروں کے ساتھ پڑے تھے، ان میں سے ایک سنگل صوفے پر آہل پرچمان تھا اور اس کے سامنے میز اور دوسری دیوار کے ساتھ دادو کا تخت تھا۔ بائیں طرف والی دیوار پر ڈیکوریشن پیسز لگے تھے۔ ڈرائنگ روم کے دو دروازے تھے جن پر صوفوں کے رنگ سے ملتے جلتے جالی کے پردے ٹنگے تھے، جبکہ فرش پر سفید روئی سا نرم قالین بچھا تھا۔ پورے گھر میں سب سے مہنگی اور قیمتی آرائش اسی کمرے کی تھی۔ دادو، چائے بنوانی ہے تو گڑیا سے کہہ دینا۔ وہ ہلکے سے مسکراتے بولا۔ شاید بات بے بات مسکرانا اس کی عادت تھی۔ گھنی مونچھوں تلے باریک ہونٹ جب بھی مسکراتے آنکھیں سکڑ سی جاتی تھیں۔ بس میاں، پھر تو پی لیے تم چائے۔ دادو نے ہاتھ اٹھاتے کہا اور پھر تخت سے اترنے لگی۔ میں مغرب پڑھ لوں، وقت گزرا جا رہا ہے۔ ہائے جوڑوں کا درد۔ وہ سائیکا کا ہاتھ تھامے تخت سے نیچے اتری اور پھر اپنی چادر درست کرتی باہر گم ہو گئی۔ سائیکا، گڑیا کہاں ہے؟ دادو کے جاتے ہی وہ کباب والی پلیٹ رکھ کر تھوڑا آگے کو جھک کر رازداری سے پوچھ رہا تھا۔ اوپر ہے، اپنے پتھر لٹکانے کی کوشش کر رہی ہوگی۔ مجھے مدد کو کہہ رہی تھی، میں نے صاف انکار کر دیا۔ اور ہاں، تمہاری چائے بھی نہیں بننے والی آج۔ آخر میں اس سے ابرو اچکاتے بات مکمل کی، ساتھ ہی ایک پلیٹ میں 2 کباب رکھے اور چمچ لے کر دادو کے ہی تخت پر ٹانگیں پسار کر بیٹھ گئی۔ ایسے ہی نہیں بننے والی۔ ابھی دیکھو، 1 منٹ سے پہلے کچن میں نہ نظر آئی نا تو میں بھی اے ایس پی آہل اسرار نہیں۔ وہ ٹیشو سے ہاتھ پہنچتا سر کو خم دیتا مسکراتے ہوئے باہر نکل گیا۔ سائیکا نے سر جھٹکتے دوبارہ اپنی پلیٹ پر نظریں جما دی۔ یہ اسٹول تو بہت ہی گندا ہو رہا ہے، اس سے خود کلامی کرتے ہوئے کہا۔ اتنا بھاری، تقریباً 2.5 فٹ اونچا اسٹول اٹھا کر لاتے اس کا نازک بدن تھر تھرا رہا تھا۔ سانس سی پھول چکی تھی، چہرے کی رنگت میں گلابی پن نمایاں ہونے لگا۔ دفع کرو گندے کو، 2 چاٹی تو لگانے ہیں۔ اس سوچ کے تحت بامشکل تمام وہ لکڑی کے ڈنڈوں پر قدم جماتی اسٹول کی سطح تک پہنچی گئی۔ بغل میں دبایا چاٹ نکال کر ابھی سیدھا ہی کیا تھا کہ اسٹول ہلکا سا ہلا۔ نہیں۔ درمیان میں کھڑے ہو کر اسے توازن برقرار رکھنے کی کوشش کی، جس میں کامیاب تو ہو گئی تھی، مگر ہلکے سبز رنگ کی آنکھوں میں خوف کے سائے لہرانے لگے۔ اسے سامنے دیکھا تو اے ایس پی عاقل کی مسکراتی نسیں اسی پر جمی تھیں۔ ایک لال بیگ بالکل اس کے پیر کے قریب پہنچنے کو تھا۔ آج تو ہم گئے، دادو آپ ہی بچا لو۔ وہ اسٹول پر ہی کھڑی چیخیں مار رہی تھی۔ گڑیا، تم تو بڑی ڈرپوک واقعہ ہوئی ہو۔ نیلم نے ایک نظر اسٹول کی سطح تک پہنچنے کی کوشش کرتے لال بیگ کو دیکھا اور دوسری نظر کہکے لگاتے اے ایس پی عاقل پر ڈالی۔ پولیس سے بھرتی ہونے کا کیا فائدہ آپ کا، جب ایک لال بیگ سے اپنی گڑیا کو نہیں بچا سکتے تو؟ وہ جذباتی ہوئی۔ بچا سکتے ہیں، ضرور بچا سکتے ہیں، مگر اس کے لیے آپ کو ایک کام کرنا ہوگا۔ وہ شرارتی مسکراہٹ لیے چند قدم آگے بڑھا۔ کیا کام؟ چائے بنانی ہوگی ہمارے لیے۔ اے ایس پی عاقل کا مطالبہ سنتے ہی وہ ساری بات سمجھ گئی۔ سفیدی مائل رنگت میں سرخیاں کھلنے لگی تھیں۔ ہم نے کب منع کیا چائے بنانے سے؟ اس کی آواز مدھم تھی اور پلکیں سجدہ زیر۔ عاقل کا دل دھڑکا تھا۔ اوہو، اگر منع نہیں کیا تو فوراً گرما گرم چائے پلا دیں، اس ٹھنڈ میں شدید طلب ہو رہی ہے۔ وہ اسٹول پر کونیاں ٹکائے پرشوق نظروں سے تکتے کہہ رہا تھا۔ پہلے اس کو تو ہٹائیں پلیز۔ وہ پھر سے لال بیگ کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ یہ لیں، جب تک میں اس کا کام تمام کرتا ہوں آپ چائے بنا لیں۔ وہ کاکروچ کو اس کی مونچھوں سے پکڑتے بولا اور پھر اس کا منہ کھلا دیکھ کر ہنستا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ نیلم نے بے اختیار شورشی لی تھی۔ برا سا منہ بناتی وہ اپنا سب کا کام نامکمل ہی چھوڑ کر اسٹول سے اتر چکی تھی۔ اب اس سے عاقل کے لیے چائے بنانے جانا تھا اور اس کی بہت سی فضول باتیں بھی سننا تھیں جو اسے قطعاً پسند نہیں تھیں، مگر وہ جانتی تھی کہ وہ اس سے کتنی پسند تھی۔ راہ آسان ہو گئی ہے، جان پہچان ہو گئی ہے، پھر پلٹ کر نگاہ نہیں آئی، تم پہ قربان ہو گئی ہے۔ ایگل، چھوٹے صاحب نے سامنے کھڑے مطمئن سے 2 قامت شخص کو دیکھ کر ہلکے سے یہ نام دہرایا تھا۔ ہاں ایگل، عقابی نظریں ہیں میری، یوں کر کے آنکھیں نکال لیتا ہوں۔ اسے دایاں بازو پھیلاتے جھٹکے سے مٹھی بند کر دے کہا، جیسے سچ مچ کسی کی آنکھیں نوچ کر بند مٹھی میں قید کر لی ہوں۔ ابے یار، تیرے منہ پر تو 12:30 بج گئے۔ چل ٹینشن نہ لے، میری جان سب بتاتا ہے ایگل تجھے۔ پہلے ایک گرما گرم چائے کی پیالی تو منگوا۔
اس سے منشیات کا بھرا تھیلا اس کی طرف دھکیلتے پاس پڑے لکڑی کی میز پر چھلانگ مار کر بیٹھ ٹکا۔ چھوٹے صاحب نے فوراً سے پیش تھیلا اچک لیا، پھر چھوٹو کو چائے لانے کا اشارہ کر کے دوبارہ ایگل کی طرف متوجہ ہو گیا، جو اب کرتے کی جیب سے سگریٹ نکالتے اسے لائٹر کا شعلہ دکھا رہا تھا۔ شکر نہیں ڈلوائی ہو؟ چھوٹو کو باہر نکلتا دیکھ پیچھے سے اس سے سگریٹ کو لبوں سے جدا کر دے کہا تھا۔ اب بتاؤ کون ہو تم؟ یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ سب تمہارے پاس کہاں سے آیا؟ چھوٹے صاحب اپنے تخت پر ٹانگیں پھیلائے گاؤں تکیے سے ٹیک لگاتا بولا تھا۔ یہاں سے ایگل کچھ ترچھا سا نظر آ رہا تھا۔ اس کی بات پر ایگل نے مڑ کر دیکھا، سگریٹ کا دھواں مرغولے اڑاتا اس کے چہرے کے آس پاس بکھر رہا تھا۔ ترچھی مسکراہٹ نے اس کے ہلکے کٹاؤ والے ہونٹوں کو کھلبلی سی مچائی تھی۔ چھوٹے صاحب مضطرب ہوا تھا اس کی اس صدا پر، پھر وہ بغیر کچھ بولے باہر کی طرف قدم اٹھانے لگا۔ اس کی چال کافی مضبوط اور اعتماد سے بھرپور تھی۔ اے کہاں جا رہا ہے؟ بتا کر تو جاؤ۔ چھوٹے صاحب نے جلدی سے تخت چھوڑا اور اس کے پیچھے چل پڑا، بلکہ بھاگنے لگا۔ پھر ایگل کمرے سے معلق چھوٹی سی گیلری میں آ کھڑا ہوا اور سامنے دیکھنے لگا، جہاں بہت سیدھا سی ٹوٹی پھوٹی عمارت بنی تھی، اور اس عمارت کی دوسری منزل پہ مشتمل کمرے کی بالکنی اس گیلری سے 1.5 فٹ کے فاصلے پر تھی۔ ایگل نے چھوٹے صاحب کو دیکھتے سامنے والی بالکنی کی طرف اشارہ کیا۔ یہاں سے تم کو دیکھا تھا۔ یہ سب نشہ تھیلے میں ڈالتے اور حق کے چھپاتے، اور پولیس کے آنے سے پہلے ہم چھلانگ لگایا ادھر سے، بالکنی کی طرف اشارہ کرتے۔ اور سب اٹھا کر اس بالکنی میں رکھ دیا۔ ارے تم فکر کیوں کر رہا ہے؟ یہ سب دھندا ہم اتنا سا تھا، زمین سے قد ناپتے ہوئے۔ تب سے کرتا آ رہا ہے، اب تو ایکسپرٹ ہو گیا ہے ہم اس میں، بس تمہاری مدد کیے ہیں اور کچھ نہیں۔ بات مکمل کر کے وہ اندر چلا آیا، سگریٹ انگلیوں میں دبا تھا۔ وہ دوبارہ میز پر بیٹھ کر سگریٹ کی کش بھرنے لگا، کونیوں کے آخر تک فولڈڈ آستینوں سے جھانکتے بازوؤں پر بچھو بنا تھا، شاید نہیں، یقیناً وہ ٹیٹو ہی تھا۔ گلے میں کالے چمڑے کا تعویذ گردن سے چپکا تھا۔ اب بھی کرتے ہو یہ دھندا؟ چھوٹے صاحب نے ایگل کو پاگوڑ تکتے کہا۔ آج کل تو بے روزگار گھوم رہا ہے ہم، ساتھ دو ساتھی تھے، کسی اوپر کے بندے نے سعودیہ بھیج دیا ہیروئن اور یہی نشہ اسمگل کرنے کو، تب سے ہم تو نوالے کو ترس گیا ہے۔ اس سے اپنی حالت پر خود ہی افسوس کرتے گردن کو ہلکا سا خم دیا تھا۔ تو اب تم کیا کرو گے؟ کرنا کیا ہے؟ یہی دھندا کرنا ہے، بس ہم کوئی پارٹی ڈھونڈ رہا ہے، تگڑی اور بھروسہ والی ہو۔ اس سے بقیہ سگریٹ میز کے کنارے پر دباتے نیچے پھینک دی۔ اتنے میں چھوٹو چائے کے کپ کے ساتھ بسکٹ لے کر اندر آیا تھا۔ دے چھوٹو۔ چھوٹے صاحب نے اس سے چائے ایگل کو پیش کرنے کا کہا، مگر اس سے ہاتھ کے اشارے سے منع کرتے میز سے چھلانگ لگائی اور باہر کی طرف بڑھنے لگا۔ جب چھوٹے صاحب نے اس کا راستہ روکا، اے کہاں؟ بیٹھنا، چائے پی، شکریہ ادا کرنے کو میں تیرے لیے اتنا تو کر سکتا ہوں۔ ایک وقت کا کھلا دے گا، دوسرے وقت ہم کیا کرے گا؟ ایگل کی زخمی ہنسی پر چند پل کو چھوٹے صاحب کا منہ بند ہو گیا۔ اچھا تو میرے دھندے میں حصہ لے سکتا ہے، مگر ایک شرط پر۔ کیا؟ ایگل نے آنکھیں سکیڑ کر دریافت کیا۔ پہلے چھلانگ لگا کر دکھا۔ اس کی فرمائش پر ایگل استثنائیہ ہنسا اور پھر گیلری میں آ گیا۔ چھوٹے صاحب بھی اس کے پیچھے ہی تھا۔ اس سے دیوار کے سرے پر ہاتھ رکھا اور پیر اوپر اٹھا دیے، پھر گھوم کر پیر دوسری بالکنی کی سطح پر چھوڑ دیے۔ یہ کوئی معمولی چھلانگ قطعاً نہیں تھی، مکمل ٹرینڈ بندے کا کمال لگتا تھا۔ پھر ایگل نے 2-3 ایسے ہی چھلانگیں لگا کر بالکنی میں رکھے حقے بھی اس سے لا دیے۔ آج سے تم میرے دھندے میں میرا دایاں بازو ہے، اگر تیرا کام اچھا رہا اور تو بھروسے کا آدمی نکلا تو یقین کر ڈیک تجھے ایماز کے انڈر لے لے گا، ابھی لائف بن جائے گی تیری۔ ایم آس کے نام پر ایگل کی سیاہ آنکھوں میں گہرے اندھیرے میں افق پر چمکتے تاروں سے چمک لے رہی تھی۔ اس سے چائے کی پیالی منہ سے لگا لی، مگر آنکھیں بہت کچھ جانچ رہی تھیں۔ دوسری جانب چھوٹے صاحب مطمئن تھا، ایگل کے آنے سے سارے رزقی کام اس کے ہاتھ دے دے گا اور نام اپنا کمائے گا، پھر ڈیک کے توسط سے ایم آس کی گینگ کا حصہ بن کر پیسے بھی کھیلے گا۔ 1 ماہ بعد طلوع سحر کا وقت تھا۔ دور کہیں مسجد سے محسن کی پرتاثیر آواز آ رہی تھی۔ آواز سے یا کوئی سحر کہ دین کے پکے اور مضبوط ایمان والے اس میں جھگڑے جا رہے تھے۔ ایمان والوں کی نیندیں کچی ہو گئیں، وہ بیدار ہوئے تھے کہ ان کا رب انہیں پکار رہا تھا۔ وہ کیوں کر سنی انسنی کرتے تھے جب اس پروردگار نے انہیں ہر نعمت عطا کی تھی۔ سورج کے نکلنے میں ابھی کچھ وقت درکار تھا،
आसमान जामुनी रंग की रिदा ओढ़े लोगों को अपनी तरफ तकने पर मजबूर कर रहा था। लाल ईंटों से बनी मस्जिद से मुअज्जिन की आवाज़ और ऊंची आने लगी। अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल हैं। मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नमाज की तरफ आओ, नमाज की तरफ आओ, फलाह और कामयाबी की तरफ आओ, फलाह और कामयाबी की तरफ आओ। नमाज सोने से बेहतर है, नमाज सोने से बेहतर है। अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। नमाज का जवाब देते लोग अब बैतुल खला का रुख करने लगे। नलकों से साफ शफाफ मगर यख ठंडा पानी निकल रहा था, जो किसी भी इंसान को ठहर जाने पर मजबूर कर दे। ये इलाका पाकिस्तान के सबसे बड़े जबकि दुनिया के दूसरे बड़े शहर कराची का है। ये शहर का वो किनारा था जहाँ गुर्बत और अफलास की एक दुनिया कायम थी। कच्चे मकान, नीले रंग की टंकियाँ, आपस में जुड़ी छतें, कच्ची सड़कें और धूल मट्टी गर्ज के ये शहर का हिस्सा ही न लगता था। ऐसी एक बंद और तंग गली में भूतों का मस्कन लगती एक दो मंजिला इमारत के सामने एक वजूद खुद को मुकम्मल चादर में छुपाए आजान का जवाब दे रहा था। ये हिस्सा आबादी से थोड़ा हटकर था। गली सुनसान पड़ी थी। उस इमारत की ऊपरी मंजिल पर बने लाल ईंटों के कमरे में 5-6 अफराद अजान से बेखबर शराब के नशे में झूमते अपनी कामयाबी पर रक्स करते जश्न का समा कायम किए हुए थे। आज के दिन वो एक और खून के दरिया का इंतज़ाम करके आए थे। उनकी तमाम हरकत उसी शहर में मौजूद बैनुल खिदमाती मुखबरात के कारकुनों की मॉनिटरिंग सिस्टम पर मुलाहिजा की जा सकती थी। जहाँ हर तरफ अफरा तफरी का आलम था, वहाँ मौजूद एक लड़की और 2-3 नौजवान अपनी नज़रें मॉनिटर पर मरकूज़ किए सर्जिकल स्ट्राइक के लिए गए अपने साथियों को एक एक पल की खबर से आगाह कर रहे थे, साथ ही अगले इक़दाम की भी खबर दे रहे थे। वो जो फ़कीर के अंदाज से गली किनारे बैठा था, अपनी साथी की आवाज़ से फ़ौरन मुतवज्जो हुआ। टेक योर पोजीशन। ब्लूटूथ ईयरफोन से आती आवाज़ पर उससे अपने गिर लपेटी चादर दूर उछाल कर दीवार के पार छलांग लगा दी। ज़मीन की नाम हमवार सतह पर 5 उंगलियां टिकाए उससे झुका सर उठाया था। स्याह रंग के रुमाल को सर पर लपेटे वो मुकम्मल स्याह लिबास सेबतन किए हुए था, जिससे उसके वजूद को मुकम्मल ढांप रखा था। मजबूत स्याह बूट और हाथ में थामी भारी A47 राइफल के साथ वो और उसके साथी सर्जिकल स्ट्राइक के लिए तैयार थे। सर को दाएं जानिब करते उससे इशारा दिया था। साथ एक बहुत सीधा संग आलूद लोहे के दरवाजे के आर पार अपनी अपनी जगह संभाले वो पांचों भी उसी हुलिये में थे। अटैक! तमाम रज़ाकारों के एयरफोन्स में एक साथ नुस्वानी आवाज़ गूंजी थी। उनकी स्ट्राइक कंट्रोलर साथी ने मॉनिटर की तरफ देखते कहा, जहां 5-6 अफराद करार चेहरों पर सजी दाढ़ी शलवार कमीज से मलबूस आवाज़ से गुफ्तगू करते अपनी मौत से बेखबर थे। अचानक धड़ाधड़ गोलियों की आवाज़ से पूरे इलाके में तूफान बर्पा कर दिया। आवाज़ से कि कानों के पर्दे फाड़ रही थी। धुआं ही धुआं आंखों में गुस्सा बेनाई को मुतासिर कर रहा था। और जब मुताल्ला कुछ साफ हुआ तो आस आलम ने अपने आसपास खून का दरिया देखा था। 5 लाशें ज़मीन पर चित पड़ी थीं, गोलियों से छलनी वजूद, मगर वो आदि था इस सब का। उसके साथियों ने भी राइफल सीजे किए आसपास नजरें ढुड़ाई थीं। एक था जो गायब था। हास ही इज़ आउटसाइड द डोर। इससे पहले कि वो इस इत्तला पर कोई कार्रवाई करता, फिज़ा को चीरती फायर की आवाज़ पर सब चौंक उठे थे। निशाना आसालम था, मगर उसे निशाने पे रखने वाला ये भूल गया था कि वो कमाल का खिलाड़ी था। उससे झुककर अपना दिफा किया था। नतीजतन गोली सामने दीवार के साथ बड़ी बोरियों पर लगी थी। पूरा कमरा धुआं धुआं हो गया था। कदमों की आवाज़ अब दूर जाने लगी थी। दुश्मन भाग रहा था। वो हाफिज से पीछे भागे थे, मगर उनमें आस आलम सबसे आगे था, जबकि बाकी 2 मुख्तलिफ सिमतों में दौड़े थे और जो रह गए वो वहाँ का जायज़ा लेने में महफ हो गए थे। वो शख्स जितना तेज़ दौड़ता आज की भी रफ्तार उतनी बढ़ जाती। कभी कभी वो फायर करता और हाथ सालम अपने दफा को कभी झुक जाता, कभी ज़मीन पर चित लेट जाता।
اس سے ایک بھی فائر نہیں کیا تھا۔ دشمن نہ جانے اسے ہلکا سمجھ رہا تھا، جو اچانک رک کر اس کا نشانہ لینے لگا، مگر آس کی رائفل سے نکلنے والی گولی نے اس کی بندوق نیچے گرا دی۔ اس سے پہلے کہ وہ دشمن کی سانس اکھاڑتا، وہ موقع پا کر آبادی کی طرف نکل گیا۔ ایک خالی مکان کا پوسیدہ دروازہ ہلتے دیکھ کر آس اندر گھس گیا، رائفل کا منہ اوپر کی جانب کیے وہ دیواروں کے ساتھ میں اور کبھی ان کی اوٹ میں ہوتا آگے بڑھ رہا تھا۔ ایک کمرے کا دروازہ کھولتے فوراً حفاظتی طور پر رائفل آگے کر دی، مگر وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ خالی مکان کی صرف دیواریں کھڑی ہوئی تھیں۔ وہ صحن میں موجود پھونک پھونک کر قدم رکھ رہا تھا کہ اچانک چھت سے کسی نے پانی کا مٹکا پھینکا۔ وہ دونوں ہاتھ سر پر رکھ کر چکا تھا، مگر پھر بھی کچھ ٹوٹا حصہ اس سے آ لگا۔ ماتھے پر خون کی لکیر سی بن گئی۔ آج سے زمین پر خون کا قطرہ گرتے دیکھا تھا، اور یہی خون پھر اس کی آنکھوں میں اتر آیا۔ اس سے دانتوں کو ایک دوسرے پر سختی سے جمایا اور چار چار سیڑھیاں پھلانگتے اوپر پہنچ گیا۔ دشمن دوسرے گھروں کی چھتیں پھلانگتا بچاؤ میں تھا، تو آج جنونی انداز سے ہر رکاوٹ کو عبور کرتا اس تک پہنچ رہا تھا۔ ساتھ ساتھ جڑی چھتیں، ان پر بچھی چارپائیاں جو بادشاہ اور مرچیں سکھانے کو رکھی تھیں۔ غرض اس مقابلے میں ہر چیز صبا ہو رہی تھی۔ لوگ اپنے مورچوں میں گھس چکے تھے، جب اچانک آس عالم کو حکم آیا، لیفٹ سائڈ آس۔ اس سے بائیں جانب کی اونچی دیوار عبور کی۔ سامنے بڑی سی چھت پر دشمن بھاگ رہا تھا، کرتا شلوار اور دھاڑی ہمارے مذہب کا لبادہ اوڑھے ہمیں ہی نکل رہا تھا۔ کل ہم، ایئر فون سے آتی آواز سے پسٹل گرپ اور فورس اینڈ پر اس کی گرفت مضبوط ہو گئی۔ دشمن سیدھا نشانے کی نوک پر تھا، صرف ایک بلٹ، ایک گولی۔ بس مجھے لڑنا ہے اپنے ملک کے لیے۔ یہ ہیں وہ جو معصوم بچوں کی بے گناہوں کی جان لیتے ہیں، اور جو معصوموں پر رحم نہ کرے وہ خود رحم کے قابل نہیں۔ تمہاری موت تمہاری منتظر ہے، کاش کہ تم نے کچھ بھلا کیا ہوتا۔ کل ہم۔ مانیٹرنگ روم میں موجود ان سب میں سے بڑے عہدے پر فائز رضاکار نے زور دے کر کہا۔ ٹریگر دباتے آس عالم کے ہاتھ ایک پل کو بھی نہ کانپے تھے۔ کانپتے بھی کیوں؟ کیا ان کے ہاتھ کانپتے ہیں؟ معصوموں بے گناہوں کی جان لیتے، بم بلاس کرتے، نشہ بیچتے؟ نہیں نا، تو اس کے کیوں کانپتے؟ حب الوطن من العلمان۔ گولی نکلی تھی اور اپنی جان بچانے کو مسلسل بھاگتی ٹانگیں اب حالت آرام میں تھیں۔ دشمن پورے قد سے زمین پر ڈھہ گیا تھا۔ اس کی سیاہ قمیض کے آستینوں پر لگا چاند ستارے والا پرچم چمک اٹھا تھا۔ اس سے اپنے سر پر بندھے رومال کی گرا اور کس لی اور اپنی رائفل اٹھا کر دشمن سے پیٹ کرتا چل پڑا۔ وہ کیا سوچ رہا تھا؟ پہلا قدم کامیاب گزرا، مگر نہیں، وہ بھول گیا تھا۔ جب پرائمری میں تھا تو اس کے استاد کہتے تھے، بیٹا کامیابی کبھی اتنی آسانی سے نہیں ملتی، جان مارنی پڑتی ہے، دن رات ایک کرنے پڑتے ہیں، خون پسینہ بہانا پڑتا ہے۔ کامیابی یوں ہے کہ سام کے گچھے کے درمیان کوہ نور پڑا ہو، دور سے اس کی چمک آپ کو اپنی جانب کھینچتی ہے، اکساتی ہے اپنے حصول کے لیے۔ ابھی تو بہت امتحان باقی تھے آس عالم کے، ابھی تو آغاز تھا۔ اس پتھر پر وقت نے کیا کیا ستم ڈھانے تھے، وہ انجان تھا۔ شاید ابھی اس کا انجان رہنا ہی بہتر تھا۔ کہتے ہیں نا کہ مستقبل سے ہماری بے خبری بھی ایک بڑی نعمت ہے، تو بس آج اللہ تعالیٰ کی یہ نعمت اس کے لیے بہت بڑی تھی۔